को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को। जन्नाती लड़की किस्त नंबर 8। अचानक दो चमकीली आंखें उन्हें नजर आई। कमाल साहब चिल्लाए, कौन है तू? वो धुआं एक मखलूक लग रहा था जिसकी दो आंखें और एक मुंह था, बाकी पूरा धुआं ही धुआं था, जैसे कोई जिन हो। मुसलसल पढ़ाई में मसरूफ़ थे मगर वो मखलूक नहायत ताकतवर थी। अचानक काला धुआं कमाल साहब के जिस्म की चारों तरफ घूमने लगा और उसके अंदर इतनी शिद्दत से हवा का बनूर बना के कमाल साहब हवा में उसके अंदर घूमने लगे। फिर उस धुएं ने कमाल साहब को उठाकर दीवार पर दे मारा। कमाल साहब का तकलीफ से बुरा हाल था कि अचानक उन्होंने पूरी हिम्मत से और रही सही ताकत से आयतुल कुर्सी बआवाज़ बुलंद पढ़ना शुरू कर दी। एक ज़ोरदार चीख कमरे में गूंजी और वो धुआं देखती ही देखते दरवाज़े के नीचे से गायब हो गया। कमाल साहब की सांसें अभी भी फूल रही थी। वो जान चुके थे कि कोई असीब या जिन उनकी बेटी के पीछे पड़ चुका है। अब मालूम ये करना था कि उसका मकसद क्या है और वो अरूसा के पीछे क्यों पड़ा है। कमाल साहब ने बाकी रात बड़ी खरब में गुजारी और फजर पढ़ने मस्जिद निकल गए। वहाँ वो अपने उस्ताद से मिलना चाहते थे जिनसे उन्होंने ये इल्म सीखा था, क्योंकि वो जो कोई भी था उसकी ताकत के आगे कमाल साहब का इल्म काफ़ी नहीं था। नमाज के बाद कमाल साहब मस्जिद की साथ वाली गली में दाखिल हो गए। उन्होंने एक दरवाज़े पर दस्तक दी और दरवाज़ा खुलने का इंतज़ार करने लगे। थोड़ी देर में एक बारिश बुज़ुर्ग ने दरवाज़ा खोला। कमाल साहब ने उन्हें देखते ही झुककर सलाम किया। बुज़ुर्ग कमाल साहब को देखकर मुस्कुराए और उनके पेट तपकते हुए अंदर आने का इशारा किया। सहन में ही बेरी के दरख्त के साथ एक पलंग थी जिस पर एक कुरान शरीफ खुला हुआ था, गोया कि वो नमाज़ पढ़कर अभी कुरान शरीफ की तिलावत में मसरूफ़ थे। उन्होंने बग़ैर बात किए कमाल साहब को सामने पड़ी कुर्सी पर बैठने का इशारा किया और फिर से तिलावत में मशगूल हो गए। थोड़ी देर में उन्होंने सूरह मुकम्मल की और कुरान शरीफ को चूमते हुए बंद कर दिया। बाबा जी कमाल साहब से पूछने लगे, अब बताओ बेटा, आज कैसे याद आ गई? कमाल साहब आ रहे, क्यों शर्मिंदा कर रहे हैं? आपको भूला ही कब था मैं, बस एक बुरी ख़बर है। बाबा जी मुस्कुराए, खबर होती है बेटा, अच्छी या बुरी नहीं। कमाल साहब, दरअसल मुझे लगता है कि कोई जिन अरूसा बेटी के पीछे लग गया है। बाबा जी के माथे पर बिल पड़े और वो लंबी सांस लेते हुए, ओहो, ये तो वाकई बुरी ख़बर है। मुझसे क्या चाहते हो? कमाल साहब कहने लगे, दरअसल मैंने कल मालूम करने की कोशिश की थी मगर उसने मुझ पर हमला कर दिया, तो मुझे लगा शायद आप उसे काबू कर सकें। वो फिर मुस्कुराए, देखो बेटा, सबको काबू करने वाली ज़ात तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ही है, हम सब तो बस ज़रिया ही बन सकते हैं। ऐसा करो तो मुझे कल फ़ोन करना, मैं रात तक कोशिश करता हूँ मालूम करने की। कमाल साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया और वापस घर की तरफ रवाना हो गए। वो सीधा ऊपर गए जहाँ अरूसा अभी भी सो रही थी। कमाल साहब ने उसको छुआ तो उसका जिस्म शदीद बुखार में तप रहा था। एक बात जो उन्होंने महसूस की कि अरूसा के होंठ नीले हो रहे थे। वो शदीद परेशान हो गए मगर सब्र के अलावा उनके पास अब कोई और चारा नहीं था। वो बेसब्री से इंतज़ार में थे कि कब बाबा जी पता लगाएं। अरूसा की बीमारी बढ़ती ही जा रही थी, उसकी नीली रंगत अब मज़ीद बढ़ती जा रही थी और जिस्म शदीद तप रहा था। दोपहर को भी आपा बागी नीचे आई, साहब जी जल्दी ऊपर चलें, अरूसा बीबी को कुछ हो गया है। कमाल साहब जो एक किताब का मुताला करने में मशगूल थे, किताब को तकरीबन मेज़ पर फेंकते हुए ऊपर सीढ़ियों की तरफ दौड़े। अंदर कमरे का मंजर बहुत ही खौफनाक था। कमरे में शदीद बदबू फैली हुई थी और अरूसा के पलंग के चारों तरफ काला धुआं गर्दिश कर रहा था। अरूसा की आंखें शदीद पीली हो रही थी। वो पलंग पर सीधी खड़ी थी और उसकी सिर्फ टांगों की उंगलियां ही पलंग पर थी, बाकी पूरा जिस्म टेढ़ा हवा में मुअल्लक मालूम होता था। अरूसा ने दरवाज़ा खुलते ही गर्दन कमाल साहब की तरफ घुमाई और उनको देखकर वहशियाना कहकहा लगाया। उसका मुंह नीला हो रहा था। वो चिल्लाई, तू बचाएगा ऐसे? कर ले जो करना है, ये नहीं बचेगी। और फिर ज़ोर से हंसने लगी। उसने वहीं से एक चिल्लांग लगाई और पलंग से तकरीबन 2 फीट आगे चारों टांगों पर ऐसे खड़ी हो गई जैसे कि कोई बिल्ली हो। कमाल साहब जानते थे कि अगर ये कमरे से निकल गई तो अरूसा को बचाना मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने फ़ौरन दरवाज़ा बंद किया और दरवाज़े के बाहर आयात पढ़कर हिसार खींच दिया। अरूसा ने अंदर से एक जस्त लगाई और सीधा दरवाज़े पर लब की, मगर तब तक दरवाज़ा बंद हो चुका था।
کمال صاحب کی پریشانی مزید بڑھ چکی تھی۔ عروسہ تھوڑی دیر تک مسلسل دروازے پر ٹوکریں مار رہی تھی، پھر آوازیں آنا بند ہو گئی۔ کمال صاحب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ انسان جب بے بس ہو جائے تو اکثر اس کے جذبات پانی بن کر آنکھوں کے راستے امڑ آتے ہیں۔ کمال صاحب کو اگلی صبح کا بے صبری سے انتظار تھا، کیونکہ بابا جی نے حساب لگا کر بتانا تھا کہ یہ سب کیا ماجرا ہے۔ ادھر وقت عروسہ کے لیے کم ہوتا جا رہا تھا۔ رات کے تقریباً 3 بجے اچانک عروسہ کے رونے کی آوازیں آنے لگی۔ وہ دروازے پر دستک دے رہی تھی۔ اس کی دردناک آواز بھی آپا کے کانوں سے ٹکرائی، جو اس کے کمرے کے باہر ہی پلنگ ڈال کر سو رہی تھی۔ اس کمرے کے چاروں طرف حصار کھینچا ہوا تھا اور اس کالے بلے کو وہاں سے نکلنا تھا، کسی بھی صورت میں، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ بابا اس کے لیے مسائل کھڑے کر سکتا ہے۔ عروسہ نے درد بھری آواز میں بھی آپا کو پکارا، بھی آپا پلیز دروازہ کھولیں، دیکھیں مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے، مجھے بہت درد ہو رہا ہے، پلیز کھولیں دروازہ۔ کمال صاحب نے بھی آپا کو دروازہ کھولنے سے منع کیا تھا، مگر عروسہ کو انہوں نے بچپن سے پالا تھا، اس کی درد بھری آواز سے وہ مجبور ہو چکی تھی اور انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ دروازہ کھلتے ہی عروسہ سامنے کھڑی تھی، اس کی دونوں ٹانگیں اور ہاتھ زمین پر تھی، وہ ایک بلی کی مانند فرش پر کھڑی تھی، اس کی آنکھیں شدید سرخ تھی اور وہ دانتوں کو پسیج کر غرا رہی تھی۔ اس نے ایک چھلانگ لگائی اور بھی آپا کے اوپر آ گئی۔ بھی آپا نیچے فرش پر گر گئی اور عروسہ ان کے سینے پر بیٹھ گئی۔ بھی آپا کا آدھا جسم دروازے کے اندر تھا اور آدھا کمرے کے دروازے کے باہر۔ بھی آپا کی ایک زوردار چیخ نکلی۔ کمال صاحب جو نیچے والی منزل پر اپنے کمرے میں کچھ ورد کر رہے تھے، وہ فوراً اوپر کی طرف بھاگے۔ عروسہ نے سامنے دیکھا اور زوردار قہقہا لگایا، پھر اچانک عروسہ کی ناک سے کالا دھواں نکلا اور ہوا میں اڑتا ہوا غائب ہو گیا۔ عروسہ کے جسم سے جیسے ہی دھواں نکلا، وہ بھی آپا کے اوپر گر کر بے ہوش ہو گئی۔ کمال صاحب بھاگ کر عروسہ اور بھی آپا کے قریب پہنچے اور عروسہ کو اٹھا کر واپس بستر پر لٹا دیا۔ اس کا جسم برف کی طرح ٹھنڈا ہو رہا تھا، جیسے کہ خون ہی نہ ہو۔ اس کی رنگت اب نیلی ہوتی جا رہی تھی۔ وہ کالا بلہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس نے وہ حصار بھی آپا کے جسم پر چڑھ کر پار کر لیا تھا۔ ادھر بابا جی دھیان لگا کر بیٹھے اپنا عمل کرنے میں مصروف تھے۔ انہیں جو کچھ معلومات ملی جا رہی تھی، وہ اسے کاغذ پر لکھتے جا رہے تھے۔ بابا جی جس گھر میں رہتے تھے، اس گھر میں ایک صحن اور 2 کمرے تھے۔ بابا جی اپنے ایک بیٹے کے ساتھ رہتے تھے، ان کا بیٹا دوسرے کمرے میں سو رہا تھا اور بابا جی اس کمرے میں بیٹھے اپنے ورد کرنے میں مصروف تھے۔ بابا جی نے اپنے چاروں طرف زمزم ڈال کر ایک دائرہ بنایا ہوا تھا، جس کے درمیان میں بیٹھ کر وہ تمام معلومات لکھ رہے تھے کہ اچانک انہیں ایک تیز ہوا کا جھونکا کمرے میں داخل ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ بابا جی نے آنکھیں کھول کر دیکھی تو ایک کالا بنور کمرے میں ان کے سامنے گھوم رہا تھا۔ اچانک وہ بنور تھما اور ایک کالے بلے میں بدل گیا۔ وہ مسلسل بابا جی کو گھور رہا تھا، پھر اس نے بابا جی کی طرف قدم بڑھانا شروع کر دیے۔ جیسے ہی اس نے اس دائرے کو پار کرنے کی کوشش کی، وہ ایک جھٹکے سے دور جا کر گرا۔ بابا جی کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی، جیسے وہ کہہ رہے ہوں کہ تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اچانک اس بلے نے دوبارہ آگے بڑھنے کی بجائے دروازے کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ دروازے پر پہنچ کر اس کالے بلے نے مڑ کر دیکھا اور بابا جی نے اس کی مسکراہٹ محسوس کی، جیسے کہہ رہا ہو کہ اب دیکھ میں کیا کرتا ہوں۔ بابا جی کا دھیان اچانک اپنے بیٹے کی طرف گیا۔ وہ سمجھ چکے تھے کہ وہ ان کے بیٹے کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یہ خیال دماغ میں آتے ہی بابا جی اپنی جگہ سے اٹھے اور باہر کی طرف بھاگے۔ بابا جی کے کمرے سے نکلتی ہی وہ بلہ ان پر جھپٹا اور اپنے دانت ان کے نرخرے پر گاڑ دیے۔ بابا جی نے لاکھ کوشش کی کہ کسی طرح اس کی گرفت سے آزاد ہو سکے، مگر سب بے سود۔ تھوڑی دیر میں بابا جی کا جسم نیلا پڑ گیا اور وہ بے جان زمین پر گر گئے۔ اب وہ کالا بلہ ان کے بیٹے کے کمرے کی طرف قدم بڑھانے لگا کہ اچانک فجر کی اذانیں شروع ہو گئی۔ اذان کی آواز آتی ہی وہ کالا بلہ چنگاڑتا ہوا وہاں سے بھاگ نکلا۔ فجر میں جب ان کا بیٹا اٹھا تو وہ اپنے ابا کی لاش دیکھ کر سٹپٹا کر رہ گیا۔ ادھر کمال صاحب بے چین صبح صادق کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ فجر پڑھ کر جیسے ہی بابا جی کے گھر کی طرف نکلے تو گلی کے کونے سے ہی انہیں بابا جی کے گھر کے پاس ایک مجمع نظر آیا۔ کمال صاحب پریشانی میں تیز تیز قدموں کے ساتھ لوگوں کے درمیان سے ہوتے ہوئے بابا جی کے دروازے پر پہنچے۔ اندر ان کا بیٹا گم سم بابا جی کی لاش کے پاس بیٹھا تھا۔ بابا جی کی لاش شدید نیلی ہو رہی تھی۔ کمال صاحب یہ دیکھ کر سمجھ چکے تھے کہ ہو نہ ہو یہ اس کالے بلے کا ہی کام ہے۔
بابا جی نے قریب جا کر ان کے بیٹے کو گلے لگایا، پھر وہ اٹھ کر بابا جی والے کمرے کی طرف جانے لگے کہ شاید کوئی معلومات مل سکے۔ وہاں انہیں ایک کتاب کھلی ملی جو ایک تکیے پر کمرے کے درمیان رکھی تھی۔ کمال صاحب دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے قریب پہنچے تو انہیں وہاں ایک کاغذ ملا۔ کمال صاحب نے فوراً اس کاغذ کو اٹھا لیا، وہ اسے پڑھنے لگے۔ اس میں جو تفصیل لکھی تھی وہ پڑھ کر تو کمال صاحب کے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی۔ ناظرین، اگلی قسط تک اللہ حافظ۔